کنٹینیوڈ. ڈپٹی کمشنر محمد ریاض نے ڈی پی او سید حسنین حیدر اور لیفٹیننٹ کرنل عادل محمود کے ہمراہ سبزی اور فروٹ منڈی اور غلہ منڈی چنیوٹ میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے لگائے گئے سینیٹائزر کٹس کا افتتاح کیا. ان کے ہمراہ سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی محمد یوسف، ای اے ڈی اے جاوید اقبال اور دیگر بھی موجود تھے. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد ریاض کا کہنا تھا کہ منڈیوں میں خریداری کے لیے آنے والے افراد کلورین اسپرے سے گزر کر داخل ہوں گے. جراثیم کے خدشات کو کم سے کم کیا جا سکے، کرونا وائرس کی روک تھام کو یقینی بنایا جا سکے اور ملک اور پاکستان کی سلامتی اور کرونا کی وبا سے چھٹکارا کے لیے خصوصی دعا کی گئی. رپورٹ کیمرامین محمد ارشد کے ساتھ ڈسٹرکٹ بیورو چیف ملک مقصود، چنیوٹی، مشن نیوز، چنیوٹ.